अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। आज 5 फरवरी है और 5 फरवरी को हर साल पाकिस्तान में यौम यकजहती कश्मीर के दिन के तौर पे मनाया जाता है और इसके ऊपर स्टेटमेंट्स भी आते हैं। हर हुकूमत जो भी होती है वो इसके ऊपर बयानात देती है। मौजूदा हुकूमत भी बयानात दे रही है, आर्मी चीफ का और बाकी लोगों का स्टेटमेंट भी आ जाएगा, अपोजिशन का भी बयान आ जाएगा। लेकिन क्या वाकई पाकिस्तान कश्मीरियों की आज़ादी में बिलीव करता है या कश्मीर का पाकिस्तान ने सौदा कर दिया है? पाकिस्तान की जो भी अपोजिशन होती है वो ये कहती है कि कश्मीर का सौदा हो चुका है, और जो हुकूमत होती है वो कहते हैं जी कश्मीरियों के साथ हमारे दिल धड़कते हैं और कश्मीर आज़ाद हो जाएगा। लेकिन ना तो अपोजिशन का ये काम है, ना ही हुकूमत का ये काम है। ये फैसला पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट का है कि कश्मीर को लेकर पाकिस्तान की पॉलिसी क्या होगी। ये फैसला किसी सियासतदान ने नहीं किया और ना करना है, क्योंकि अमली तौर पर अगर हम देखें तो कश्मीर का सौदा हो चुका है। बात सख्त है, लेकिन जब सारे कहते हैं तो मैं भी कहता हूँ, और मेरे पास ये कहने के लिए इसकी वजूहात मौजूद है। यानी ये सियासतदानों का फैसला नहीं होता, सियासतदानों को सिर्फ आगाह किया जाता है। यानी जनरल बाजवा ने 2 मरतबा मेरी मौजूदगी में ये बातें की थी, और उसमें और भी बहुत सारे सहाफ़ी मौजूद थे जिनमें से बहुत सारों ने ये बातें बताई भी हैं और बहुत चीज़ें अब खुलकर सामने आ भी चुकी हैं। जनरल बाजवा ने जो बातें की उनमें वो भारत के साथ किसी भी तनाज़े में या किसी लड़ाई में जाना नहीं चाहते थे। उन्होंने उन दोनों मुलाकातों में लड़ाई से गुरेज करने और भारत के साथ अच्छे ताल्लुकात बनाने पर जोर दिया था। जनरल बाजवा ने हमें ये कहा था कि हमें कश्मीर को साइड पर रख के या कश्मीर को भूल कर, ये उनके अल्फाज थे, हमें भारत के साथ बाकी जो मामलात हैं उनमें ताल्लुकात को बेहतर करना चाहिए। मिसाल के तौर पे उन्होंने कहा था जी हमें उनके साथ तजारत करनी चाहिए, जो बाकी शोबे हैं उनमें उनके साथ आगे बढ़ना चाहिए, ट्रेड के ऊपर बात करनी चाहिए, रूट्स के ऊपर बात करनी चाहिए, बाकी और बहुत सारे इशूज़ हैं उन इशूज़ को डिस्कस करना चाहिए। सिर्फ जो है ना वो फोकस हमें इस पर नहीं करना चाहिए कि कश्मीर जो है उसको आज़ाद किया जाए, इस इशू को छोड़ दिया जाए। ये जनरल बाजवा की ख्वाहिश थी और यही ख्वाहिश जो है ये भारत की भी थी। फिर जनरल बाजवा ने यह भी कहा शाह महमूद कुरैशी साहब को और इमरान खान साहब को कि जनाब नरेंद्र मोदी को अगर ले आएंगे तो क्या आप उनका इस्तकबाल करेंगे। यानी जनरल बाजवा ये भी तय कर चुके थे अपने तौर पे कि नरेंद्र मोदी को पाकिस्तान लाएंगे। हालांकि उन्होंने पाकिस्तान के ऊपर एक बालाकोट अटैक भी किया था, और भारत का जो है वो एक और अमल था जिसमें उन्होंने कश्मीरियों से उनकी खुसूसी हैसियत छीन ली थी, जिसके बाद इमरान खान साहब ने भारत के ऊपर एक बाइकआउट मुहिम चलाई हुई थी। तो हुकूमत का फैसला कुछ और था, एस्टेब्लिशमेंट का कुछ और था, लेकिन हो वही रहा था जो एस्टेब्लिशमेंट चाह रही थी। तो जनरल बाजवा भारत के साथ लड़ने के लिए जो है वो तैयार नहीं थे, और ये पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट का फैसला था। इसमें जो हामिद मीर साहब है और नसीम जहरा साहबा है, इन्होंने क्लेम किया, मेरे साथ जो मुलाकात हुई थी जनरल बाजवा की, बाकी सारे सहाफ़ी थे, तो उसमें तो वो बात नहीं हुई, लेकिन क्योंकि इनकी अलग भी मुलाकातें होती रही है तो इन्होंने क्लेम किया कि लड़ने की कैपेसिटी के ऊपर बात की कि जनरल बाजवा शायद ये कहते थे कि हमारी लड़ने की वो कैपेसिटी नहीं है भारत के साथ। तो देखिए, इकोनॉमी के ऊपर नजर डालें तो जब भी आपको लड़ना होता है तो आपके पास पैसे होंगे तो आप लड़ेंगे ना। लड़ेंगे तो आपको फ्यूल चाहिए बहुत बड़ी मिकदार में, जिससे आप अपनी सारी मशीनरी को चलाएंगे। लड़ेंगे तो आपको बहुत सारा पैसा चाहिए जिससे आप दुनिया से चीजें और हथियार खरीदेंगे। अगर आपने लंबी लड़ाई लड़नी तो आज यूक्रेन लड़ाई क्यों लड़ पा रहा है? अमेरिका ने और यूरोप ने उसको अंधाधुंध हथियार दिए हैं, इतने पैसे के हथियार दिए हैं कि रूस को मुसीबत पड़ गई कि इतना हथियार इनके पास आ कहां से गया। तो किसी को अगर लड़ाना हो या लड़ना हो तो बहुत पैसा चाहिए होता है। पाकिस्तान की और इंडिया की लड़ाई में पाकिस्तान के ऊपर तो कोई मुल्क इन्वेस्ट नहीं करेगा। इवन चाइना भी इंडिया के साथ बहुत बड़ी ट्रेड पॉलिसी है उसकी, रशिया भी नहीं करेगा, अफगानिस्तान भी नहीं करेगा, ईरान भी नहीं करेगा, अमेरिका भी इंडिया के मुकाबले में पाकिस्तान पे इन्वेस्ट नहीं करेगा, यूरोपीय यूनियन भी नहीं करेगा। तो कोई दुनिया में एक मुल्क है जो इंडिया और पाकिस्तान की जंग में पाकिस्तान को पैसा दे रहा हो, हथियार दे रहा हो कि आप लड़ें इंडिया के साथ। तो आज हमारी फॉरेन पॉलिसी के नतीजे में कोई मुल्क हमारे साथ खड़ा नहीं है, हमने अपने दोस्त पैदा नहीं किए। और अगर आप इंडिपेंडेंटली देखें कि भारत आज कहाँ खड़ा है, पाकिस्तान कहाँ खड़ा है, तो ये देख लें आप पाकिस्तान की मईशत कितनी कमजोर है। इसमें कौमी खजाने की अगर आप बात करें तो पाकिस्तान अभी तक 15 अरब डॉलर तक नहीं पहुंच सका। जो पाकिस्तान का कौमी खजाना है 15 अरब डॉलर तक पाकिस्तान नहीं पहुंच सका, टोटल रिजर्व्स की मैं बात कर रहा हूं, जबकि भारत के 700 अरब डॉलर से जायद के रिजर्व हैं। एक तरफ 15 अरब डॉलर भी नहीं है, दूसरी तरफ 700 अरब डॉलर से जायद के रिपोर्ट हो रहे हैं। फिर पाकिस्तान की जीडीपी जो है वो 338 अरब डॉलर है, भारत की जीडीपी जो है वो 3550 अरब डॉलर से ज्यादा की है। पाकिस्तान की एक्सपोर्ट जो है वो 30 अरब डॉलर की है और बमुश्किल है, जबकि भारत की एक्सपोर्ट जो है वो 800 अरब डॉलर से जायद की है। ये भारत की पॉलिसीज का तसलसल है। वहां मार्शल लॉ नहीं लगा, उन्होंने सियासतदानों को काम करने दिया, लोगों को कारोबार करने दिया, वहां पे लोगों को मुकाबले के अंदर आने दिया, बहुत बड़े बड़े बिजनेसमैन वहां पे बने। लेकिन यहाँ पे पाकिस्तान में एस्टेब्लिशमेंट की पॉलिसी चलती रही, हम आपस में लड़ते रहे और उसका नतीजा ये निकला कि भारत मुआशी मैदान में हमसे बहुत आगे निकल गया, हम बहुत पीछे रह गए। अब हम लड़ने की कैपेसिटी में आपको पैसा चाहिए होता है ना, या फिर आपको चाहिए होती है ऐसी पब्लिक जो पूरी ताकत से आपके पीछे खड़ी हो जाए। तो जरा ये भी देख लें आप, एक जज्बा होता है जो लड़ाता है, लोग साथ खड़े हो जाते हैं अपनी फौज के, जैसे 1965 में हुआ। 1971 में लोग साथ नहीं खड़े थे, उसका नतीजा आपने देखा, पाकिस्तान 2 टुकड़े हो गया। 1965 में लोग साथ खड़े थे, उसका नतीजा आपने देखा कि पाकिस्तान जो है वो कमजोर मुल्क होने के बावजूद उस जंग के अंदर भारत को पाकिस्तान ने बहुत टफ टाइम दिया।
تو اب آپ یہ دیکھیں نا وہ جذبہ کدھر جائے گا. عوام اور اداروں کے بیچ میں ایک خلیج پیدا ہو چکی ہے. عمران خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ فوج اور عوام میں ایک خلیج اور نفرت پیدا ہو رہی ہے. نہیں ہونا چاہیے, نقصان دہ, اور اس سے بچنے کا عمران خان صاحب نے طریقہ بھی اپنے لیٹر میں بتایا, میں آگے جا کے اس پہ بات کرتا ہوں. پھر جو پاکستان کے اندر اندرونی حالات ہیں وہ بھی اچھے نہیں ہیں, دہشت گردی لگاتار بڑھتی جا رہی ہے, اندر سے پاکستان کمزور ہو رہا ہے, اور عدم استحکام پاکستان کے اندر جو ہے. ان ساری چیزوں کو آپ اکٹھا کریں تو کیا ایک فوج, ایک اس طرح کی فوج اور اس طرح کا ملک, ایک بڑے ملک اور ایک تگڑی فوج کا مقابلہ کر سکتا ہے؟ ان حالات میں تو اگر آپ زمینی حقائق کو دیکھیں تو پھر تو نہیں. اللہ رب العزت کی مدد شامل ہو تو پھر ہم بڑے سے بڑے دشمن کو شکست دے سکتے ہیں, لیکن ہمارے اپنے کرتوت اور ہمارے اپنے اعمال جس طرح کے ہیں ان کی موجودگی میں کچھ کہہ نہیں سکتا. اور کشمیر کی بات تو ہم تب کریں جب پاکستان کے اندر اس وقت صورتحال ٹھیک ہو. پاکستان میں انسانی حقوق کی بدترین خلاف ورزیاں ہو رہی ہیں, پاکستان کے اندر لوگوں کے ساتھ ظلم, جبر اور فسطائیت ہو رہی ہے, اور پاکستان کے اندر پاکستانی پریشان ہے, تو ان کو حقوق نہیں مل رہے تو یہ دوسروں کے حقوق کے لیے کیا آواز اٹھائیں گے؟ عمران خان صاحب نے آج اپنے لیٹر کے بارے میں کنفرم کیا کل کے دن میں, جو انہوں نے ایک لیٹر لکھا تھا عمران خان صاحب نے پرسوں. کل رات کو جو عمران خان صاحب کا سٹیٹمنٹ باہر آیا اس میں عمران خان صاحب نے کنفرم کیا ان کا اپنا جو ٹویٹر اکاؤنٹ ہے وہ کیا کہہ رہا ہے. ذرا پہلے وہ سن لیں, پھر میں بتاتا ہوں لیٹر نے کیا بھونچال پاکستان میں مچا دیا. یہ لیٹر جو ہے نا, یہ اب لیٹر ہونی ہے ہر طرف, اس کی میں وجہ آپ کو بتاتا ہوں. سب سے پہلے دیکھیں, عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ میں نے کل اپنے خط کے ذریعے پاکستان میں فوج اور عوام کے درمیان بڑھتی ہوئی خلیج کی وجوہات کی نشاندہی کی تھی. اس وقت کی اہم ترین ضرورت ہے کہ آرمی چیف کے نام لکھے گئے میرے خط کے نکات کو ذہن میں رکھ کر اداروں کی پالیسیوں پر نظر ثانی کی جائے, ورنہ یہ روز بروز بڑھتی خلیج پاکستان کے مفاد کے خلاف ہے. فوج میں اور عوام میں دوریاں ہو رہی ہیں. ایجنسیوں کا کام سیاست میں مداخلت نہیں ہے. ادارے اگر سیاسی انتقام کے بجائے اپنے فرائض کی ادائیگی پر توجہ دیں تو عوام میں ان کا وقار خود بخود بڑھے گا. کل بھی میں نے اپنے خط میں نادیدہ قوتوں کی جانب سے عدالتی احکامات کو ہوا میں اڑا کر بشرا بیگم کی مجھ سے ملاقات رکوانے سے آگاہ کیا تھا. آج ایک مرتبہ پھر عدالت کے احکامات اور سپرنٹینڈنٹ کے بیان کے باوجود میری اہلیہ کی ملاقات مجھ سے نہیں ہونے دی گئی, جس کے پیچھے انہی کا ہاتھ ہے جو قانون کو جوتے کی نوک پر رکھتے ہیں اور خود کو آئین سے بالاتر سمجھتے ہیں. بشرا بیگم ایک گھریلو خاتون ہے. ان کو صرف اور صرف مجھ پر دباؤ ڈالنے کے لیے نشانہ بنایا جا رہا ہے. ان کو پہلے بھی 10 مہینے بے گناہ جیل میں رکھا گیا, ابھی بھی وہ قید تنہائی میں ہے. ان کی مجھ سے ملاقات کی اجازت نہ دینا بنیادی حقوق کی خلاف ورزی ہے. سیاسی انتقام کی غرض سے خواتین کی حرمت پامال کرنا اس ملک کی تاریخ میں ایک نئی ریت ہے جس کا سہرا اس فسطائی رجیم اور اس کے اعلی کاروں کے سر پر ہے. خواتین کا تقدس پامال کرنا ہماری معاشرتی اور اخلاقی اقدار کے منافی ہے. ہماری خواتین کے گھر توڑے گئے, چادر اور چار دیواری کا تقدس پامال کیا گیا, ان کو گریبانوں سے پکڑ کر گھسیٹا گیا, ایک ایسے معاشرے میں جہاں خواتین پہلے ہی سیاست میں حصہ لینے سے گھبراتی ہیں. یہ سب کر کے ان کے حوصلے پست کرنا انتہائی بے شرمی کی بات ہے. یہ جناب عمران خان صاحب کا سٹیٹمنٹ ہے. اب ذرا آپ آئیں اس بات پہ کہ عمران خان صاحب نے جو آرمی چیف کو خط لکھا ہے, یہ خط لکھ کر انہوں نے سارے کے سارے نظام کو مصیبت ڈال دی ہے. یعنی اب کوئی کہتا ہے کہ جناب یہ ڈیل مانگی جا رہی ہے, حالانکہ آپ خط کو غور سے پڑھیں تو اس خط کے اندر ایک چارج شیٹ ہے. عمران خان صاحب نے پاکستان کے آرمی چیف کو کہا کہ جناب آپ کی جو ملٹری اسٹیبلشمنٹ کی پالیسی ہے وہ جانبدارانہ ہے, آپ سیاست کے اندر مداخلت کر رہے ہیں جس کی وجہ سے پاکستان کو یہ اور یہ نقصان ہو رہا ہے. اب اس میں عمران خان صاحب کہاں ڈیل مانگ رہے ہیں. ساتھ میں عمران خان صاحب نے آخر میں انہیں اس معاملے کا سلوشن بتایا کہ آپ اپنے آئینی کردار کے اندر چلے جائیں. اس صورت میں پاکستان کے عوام اور آپ کے بیچ میں جو دوریاں پیدا ہو گئی ہیں وہ دور ہو جائیں گی, اور اس سے پاکستان کا بھلا بھی ہوگا اور بہتری بھی ہو جائے گی. پھر کوئی یہ کہتا ہے کہ فوج کو متنازع بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے. میرے خیال میں فوج متنازع تب بنتی ہے جب وہ متنازع کام کرے گی. کوئی بھی فوج تب تک کسی تنازع میں نہیں جاتی جب تک کہ وہ اپنی پروفیشنل ڈیوٹی کر رہی ہوتی ہے. کبھی بھی ان کے اوپر کوئی انگلی نہیں اٹھاتا. لیکن جب کوئی اپنی پروفیشنل ڈیوٹی سے ہٹ کے کوئی اور کام کرتا ہے تو پھر وہ تنازع بن جاتا ہے. ڈکٹیٹرز کے ادوار کے اندر فوج بہت متنازع بنی. جب فوج نے سیاست میں مداخلت کی تب فوج متنازع بنی. اور ابھی جو انٹیلیجنس ایجنسیاں کر رہی ہے, میں آپ کے سامنے بیٹھا ہوں, مجھے آئی ایس آئی نے اٹھایا تھا, میرے لیے وہ متنازع ہے. آئی ایس آئی کی کیا, یعنی ان کو کیوں اختیار کیا ان کا کہ مجھے وہ اٹھائیں اور غائب کر دیں؟ میں کوئی ملک دشمن ہوں, یا میں نے کوئی پاکستان کے ایٹمی راز چرا لیے ہیں, یا میں نے کوئی دہشت گردی کی ہے, یا میں کسی دہشت گرد کو سپورٹ کر رہا ہوں, یا کوئی ایسا میں نے کام کیا غلط اس ملک کے مفاد کے خلاف؟ تو یہ تو میں تو صرف پالیسی بھی تنقید کر رہا تھا کہ جناب جو ہماری ملٹری اسٹیبلشمنٹ کی پالیسی ہے وہ غلط ہے اور یہ غلط کام نہ کیے جائیں. میں جبری طور پہ جو لوگ لاپتہ کیے جا رہے تھے اس معاملے کے خلاف آواز اٹھا رہا تھا. جن لوگوں کو ننگا کر کے مارا جا رہا تھا حکومت خانوں پہ, اس کے خلاف آواز اٹھا رہا تھا. بند کمروں کے اندر عوام کا مینڈیٹ چوری کیا گیا, اس کے خلاف آواز اٹھا رہا تھا. تو جہاں جہاں پہ جو ظلم اور بربریت ہو رہی تھی میں اس کے خلاف آواز اٹھا رہا تھا. مجھے اٹھا کر آئی ایس آئی نے غائب کر دیا, مجھے بند کر دیا, ٹارچر کیا, مارا کٹا, بڑا رسوا کیا مجھے اور میرے خاندان کو. تو یہ ساری چیزیں انہوں نے کی, ان کے کرنے کا کام نہیں تھا. تو میں کیونکہ اس کا خود وکٹم ہوں تو میں یہ کلیم کر سکتا ہوں کہ وہ اپنا کام نہیں کر رہے, وہ کام کر رہے ہیں جو ان کا نہیں ہے. وہ یہ کام کر نہیں سکتے, آئین ان کو اس کام کی اجازت نہیں دیتا. پھر جناب سیکیورٹی ذرائع کے حوالے سے ایک تردید جاری کی گئی, اور سیکیورٹی ذرائع تردید کر کے جان چھڑوا رہے ہیں کہ جناب ہمیں تو خط ملا ہی نہیں.
تو اب میں ایک چیز آپ کو بتاتا ہوں کہ ایک اوپن لیٹر ہے. ایک تو یہ لوگ جو یہ خبریں دے رہے ہیں نا سیکورٹی ذرائع سے لے کے, یہ فون کرتے ہیں اپنے اپنے واقف آفیسر کو, اسے کہتے ہیں سر کی بڑھیا. اب وہ بیچارے آگے سے کہتے ہیں یار ہمیں نہیں ملا کوئی خط, یار ہمیں اس میں توجہ بھی نہیں دینی. وہ اپنی جان چھڑاتے ہیں, وہ خط سے بھی جان چھڑا رہے ہیں, اور جو ٹاؤٹس ان سے رابطے کر رہے ہیں ان سے بھی جان چھڑا رہے ہیں. تو ٹاؤٹس جو ہے نا وہ خبریں لکھ کے دے رہے ہیں کہ جناب ان کو ملا ہی نہیں, ان کی توجہ ہی نہیں ہے, وہ دیکھنا ہی نہیں چاہتے, ان کو موصول ہی نہیں ہوا. تو یہ ایسا نہیں ہے کہ عمران خان نے کسی ڈاکیے کے ہاتھ میں خط دیا تھا کہ جا کے یاد دے نال نا آصف منیر صاحب دے ہاتھ چپڑا کے آئی. یہ ایسے والا خط نہیں ہے کہ جا کر اس نے آصف منیر صاحب کے ہاتھ میں پکڑا کے تو ریسیونگ لے کے واپس عمران خان صاحب کو جمع کروانی ہے. یہ وہ والا خط نہیں ہے. اٹس این اوپن لیٹر. یہ کھلا خط ہے جو پوری قوم نے پڑھ لیا ہے, اور اگر جس کے نام پہ یہ لکھا ہے اس نے نہیں پڑھا اور باقی پوری قوم نے پڑھ لیا ہے تو بھائی یہ تو بہت ہی عجیب بات ہے. اور یہ تو کیپیسٹی کے اوپر آپ یعنی یہ تو صلاحیت کے اوپر آپ سوال اٹھا سکتے ہیں کہ ایک سابق وزیر اعظم ایک موجودہ آرمی چیف کو ایک اوپن لیٹر لکھتا ہے, پورا پاکستان پڑھ لیتا ہے, پاکستان سے باہر چلا جاتا ہے, انگریزی میں اس کا ٹرانسلیشن بھی آ گیا ہے, پوری دنیا اس کو پڑھ رہی ہے, رپورٹ کر رہی ہے, لیکن وہ ادارہ جس کے سربراہ کو لکھا گیا وہ کہہ رہے جی ہمارے پاس پہنچا ہی نہیں, ہم نے پڑھا ہی نہیں. کس دنیا میں رہتے ہیں؟ یہ نہیں ہو سکتا. یہ خط پہنچا بھی ہے, پڑھا بھی گیا ہے. کچھ صحافی جو ہے وہ اس کو کچھ رنگ دے رہے ہیں, کوئی کس کو کچھ رنگ دے رہے ہیں. اچھا, کچھ لوگ جو اسٹیبلشمنٹ کی غلط پالیسی کو بدل لے اور فوج کو سیاست سے پاک کرنے کی بجائے ان کا ایجنڈا کچھ اور تھا, ایسے بھی لوگ ہیں نا. یعنی عمران خان کا ایجنڈا کیا ہے فوج کو لے کر؟ عمران خان نے ہمیشہ کہا کہ میری فوج ہے, میرا ملک ہے. وہ اونرشپ لیتے ہیں فوج کی. عمران خان یہ کہتے ہیں فوج کمزور ہوتی ہے جب وہ دیگر معاملات کے اندر آتی ہے, اس کو نہیں آنا چاہیے. جب ایک پولیٹیکل پارٹی کو سپورٹ کریں گے تو دوسری پولیٹیکل پارٹی کے ورکر ناراض ہو جائیں گے, جب کچھ لوگوں کے ساتھ ظلم کریں گے تو وہ لوگ ناراض ہو جائیں گے. لہذا عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ آپ اپنے رول کے اندر رہیں. حالانکہ ماضی میں عمران خان صاحب نے بعض اوقات ان کے رول کو جسٹیفائی کیا, سارے سیاستدانوں نے کیا, لیکن اپنی غلطیوں سے انسان سیکھتا ہے نا. نواز شریف نے اپنی غلطیوں سے کبھی نہیں سیکھا, زرداری صاحب نے اپنی غلطیوں سے کبھی نہیں سیکھا, باقی پولیٹیکل پارٹیز نے بہت ساری انہوں نے کبھی نہیں سیکھا اپنی غلطیوں سے, MQM نے بھی نہیں سیکھا. عمران خان وہ آدمی ہے جو اب تک ثابت کر رہے ہیں کہ اگر ان سے غلطی ہوئی ہے تو انہوں نے اس سے سیکھا ہے, اور اب وہ چاہتے ہیں کہ یہ غلطی دوبارہ کوئی نہ کرے اور پاکستان کے اندر ملٹری اسٹیبلشمنٹ کا سیاست کے اندر سے رول ختم کیا جائے. عمران خان صاحب اسٹیبلشمنٹ کا سیاست میں سے کردار ختم کرنا چاہتے ہیں, یہی پاکستان کو کرنا چاہیے. لیکن یہ جو اس وقت ایک تنازع بنا ہوا ہے, اس کو استعمال کرتے ہوئے کچھ ایسے لوگ ہیں جو پاکستان کی فوج کو اور پاکستان کی عوام کو آمنے سامنے لا کر لڑانا چاہتے ہیں. اگر میں آپ کو یاد دلاؤں تو 2023 کے عمران خان صاحب کے بیانات یاد کریں آپ, 2022 اور 2023 کے. کیا وہ یہ نہیں کہتے تھے کہ پاکستان کی سب سے بڑی جماعت کو پاکستان کی فوج سے لڑانے کی سازش ہو رہی ہے؟ پاکستان کی سب سے بڑی جماعت کو پاکستان کی فوج سے لڑانے کی سازش ہو رہی ہے. 3 دفعہ بولوں گا, پاکستان کی سب سے بڑی جماعت کو پاکستان کی فوج سے لڑانے کی سازش ہو رہی ہے. یہ جملہ عمران خان صاحب بولتے تھے, بار بار بولتے تھے, بار بار رپورٹ ہوتا تھا. وہ یہ کیوں کہتے تھے؟ کیا آج یہ سازش نہیں ہو رہی؟ بہت سارے لوگ جو ہیں عمران خان صاحب کے خط کو لے کر ان کی ہوائیاں اڑی ہوئی ہیں, وہ بہت زیادہ پریشان ہیں اور انہوں نے کچھ اور سوچا ہوا تھا. وہ شدید اضطراب میں ہے کہ یہ خان صاحب نے کیا کر دیا. تو بھئی عمران خان یہی ہے, یہی عمران خان ہے. 1.5 سال میں بہت سارے لوگوں نے عوام کو گمراہ کیا ہے. یعنی بیچ میں تقریباً کوئی 8-10 ماہ میں غائب رہا ہوں, اور بہت سارے ہمارے لوگ ہیں وہ بیچارے بات کر نہیں پا رہے تھے, تو نئے بہت سارے جو ہیں وہ بندے آ گئے اور یہ ایجنڈا کے تحت آ گئے. صحافت سے ان کا تعلق کوئی نہیں تھا, صحافی یہ کبھی ایک دن کی انہوں نے رپورٹنگ نہیں کی ہوئی, فیلڈ کا ان کو پتہ نہیں ہے, کام کرنے کا ان کو آئیڈیا نہیں ہے. جھوٹ چتالی انہوں نے عمران خان کے ذمے وہ خبریں دے دی جو کبھی اس نے کہی بھی نہیں. عمران خان کو جو لوگ جانتے ہیں انہیں پتہ ہے کہ عمران خان وہ آخری آدمی ہوگا جو پاکستان کو توڑنے کی بات کرے گا, جو پاکستان کے اداروں اور پاکستان کی عوام کو لڑا کے خون خرابے کی بات کرے گا. عمران خان تو 25 مئی کو پاکستانیوں کو لے کر واپس چلا گیا تھا 2022 میں, صرف خون خرابے کے ڈر سے. میں اس کنٹینر میں موجود تھا, میں نے خان صاحب سے سوال کیا تھا, میں نے کہا خان صاحب یہ سارے لوگ آپ کے پیچھے یہاں تک پہنچے ہیں بڑی مار کھا کے, اب اگر آپ ڈی چوک سے واپس جا رہے ہیں تو ان لوگوں کی ناراضگی ہو جائے گی. خان صاحب نے کہا لوگ ناراض ہوتے ہیں, کوئی بات نہیں, میں لوگوں کی جانوں سے نہیں کھیل سکتا. یہاں خون ہو جائے گا, یہ لفظ تھا ان کا, خون خرابہ نہیں کا, یہاں خون ہو جائے گا عمران, اور میں نہیں چاہتا کہ لوگوں کا خون بہے یا دوسری طرف میرے کسی سیکورٹی آفیسر کا خون بہے, وہاں پہ نوجوان بھی میرے ہیں. تو یہ عمران خان صاحب کے الفاظ سے عمران خان صاحب وہاں سے واپس گئے تھے. عمران خان وہ آخری آدمی ہوگا جو اداروں کو یا فوج کو عوام کے ساتھ لڑوانا چاہے گا. ہاں لیکن یہاں بے شمار ایسے بندے جو عمران خان کا نام لیتے ہیں, بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو عمران خان کا نام لے کر انسٹیگیٹ کرتے ہیں عوام کو, اور انہوں نے پوری ٹرانسمیشنیں کی ہیں, اندھا کار ساڑ دو, ادھر چلے جاؤ, ادھر چلے جاؤ. میں علی زئی صاحب کو سن رہا تھا, انہوں نے بڑی چیزیں نکال کے سنائی ہیں, میں حیران ہو رہا تھا. بہرحال یہ لوگ بیچارے کوشش کر رہے ہیں کہ فوج میں عوام میں لڑائی ہو جائے, لیکن عمران خان صاحب وہی ہے جو جیل میں گیا تھا. جیل عمران خان صاحب کو توڑ نہیں سکتی, اس کو بدل نہیں سکتی. وہ لیڈر ہے, وہ لیڈر کی طرح سوچتا ہے. دیکھیں وہ اس ملک کو اون کرتا ہے, اس ملک کا مالک ہے. اس ملک کے اندر کیا کیا ہے؟ فوج ہے, پولیس ہے, بیوروکریسی ہے, پارلیمنٹ ہے, عدلیہ ہے, میڈیا ہے, اور بہت سارے ادارے ہیں. تو یہ سارا کچھ جو ہے وہ اس کی اونرشپ لیتا ہے نا. وہ یہ کہتا ہے میرا گھر ہے, میرا ملک, تو میں اس کی ایک ایک چیز کی حفاظت کروں گا.
तो क्या वो अपने घर की चीजें तोड़ना शुरू कर देगा? वो ऐसा नहीं करेगा, वो बचाने की कोशिश करेगा। और ये लेटर जो है वो बचाने की ही एक कोशिश है। जो लोग समझते हैं ना सियासत को, या जिनको आइडिया है, वो इसको एक क्लासिक चीज समझ रहे हैं इमरान खान साहब के लेटर को। वो इसको तो निसाब का हिस्सा बनाना चाहिए। और आने वाले दिनों में आप देखेंगे कि इस लेटर के ऊपर बड़ी डिस्कशन हुआ करेगी और ये तारीख का एक हिस्सा बनेगा लेटर। आज जो लोग इसको नहीं पढ़ना चाह रहे वो इससे भाग रहे हैं। मैं मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट की बात कर रहा हूं। इमरान खान साहब ने बिल्ली के गले में घंटी बांध दी। आप एक तरह से इसकी मिसाल ये ले लें। इमरान खान साहब ने एग्जैक्ट निशानदेही कर दिया, पिन पॉइंट कर दिया। जो बातें बहुत सारे लोग नहीं कर पाते थे, उन्होंने साफ बात कर दी। ये खत हिकमत वाला है, दलेरी वाला है, हौसले वाला है और ये सोल्यूशन दे रहा है। और अगर ये अभी भी नहीं जागते तो इसका मतलब ये चीजों को जानबूझ के उस तरफ ले जाएंगे जहां से वापसी जो है वो मुमकिन नहीं रहती, खुदा न खास्ता। अब जनाब आ जाए, अपोजिशन जमातों ने एक मुतालबा किया है, बल्कि 4 उनके मुतालबात सामने आए हैं। जो ग्रैंड अपोजिशन बैठी, उन्होंने आपस में बातचीत की और उसके बाद उन्होंने एक एलामिया जारी किया। और वो जो अनाउंसमेंट है वो शाहिद खाकान अब्बासी जो साबिक वज़ीर आज़म है उन्होंने की। तो 4 मुतालबात हैं। इसमें फजल रहमान साहब भी हैं, खाकान अब्बासी साहब भी हैं, PTI भी है, इसके अंदर अचकज़ई साहब भी हैं। अब आहिस्ता आहिस्ता बाकी भी सब लोग शामिल हो जाएंगे, जमात इस्लामी वगैरह सारी जमातें आएंगी इसमें। तो अपोजिशन की तमाम जमातों के मुश्तरका मुतालबात क्या हैं? नंबर 1, नए इंतखाबात का फिल फॉर ऐलान किया जाए और शहबाज शरीफ इस्तीफा दे, पहला मुतालबा। दूसरा, तमाम सियासी कैदियों को फौरी रिहा किया जाए। ये तमाम मतलब तमाम, सबको रिहा किया जाए। नंबर 3 मुतालबा, पीका एक्ट फौरन वापस लिया जाए। चौथा मुतालबा, चीफ इलेक्शन कमिश्नर फौरी तौर पर ओहदा छोड़ दे और नया चीफ इलेक्शन कमिश्नर आए। इसने इलेक्शन का बेड़ा गर्क कर दिया। सबने इस बात पे कंसेंसस किया कि 2024 का जो इलेक्शन है 8 फरवरी का, वो इंतहाई मुतनाज़ इलेक्शन है। ये हुकूमत भी जाली है, लिहाजा नया इलेक्शन करवाया जाए। इस हुकूमत ने जो 2 नंबरियां की हैं, चाहे पीका ऑर्डिनेंस में की है, चाहे ये जो है सियासी कैदियों को रखा हुआ है, या 26वीं आईनी तरमीम है, ये चीज़ें अब वापस होनी होंगी। इनके ऊपर बातचीत शुरू हो चुकी है। नाज़रीन, शहबाज शरीफ साहब ने एक और अजीबोगरीब बात दोबारा से कर दी है। आप उनकी तरजीहात देखें। एक तो वो पहले पंजाब के अंदर तनख्वाहें बढ़ाई हैं और वहाँ पे हज़ार फीसद तनख्वाहें बढ़ाई हैं पंजाब के अंदर अरकान असेंबली की, मरियम नवाज़ ने। और फिर वफाक के अंदर इन्होंने तनख्वाहें बढ़ाई हैं, 300% तनख्वाहें बढ़ाई हैं अपने अरकान असेंबली की। और अब जो है वफाक के अंदर वुज़रा की तनख्वाहें बढ़ाने की भी प्लानिंग कर ली गई है। जो वफाकी वुज़रा हैं उनकी तनख्वाहें बढ़ाई जाएंगी और किस तरह बढ़ाई जाएंगी ये भी आपको आने वाले दिनों में पता चलेगा। और साथ ही साथ एक चीज़ और है कि इनकी तरजीहात का आप अंदाज़ा करें। एक तरफ ये आवाम के ऊपर कोई पैसा खर्च करने को तैयार नहीं है, लेकिन अपने ऊपर पैसे पे पैसा खर्च कर रहे हैं। और अब आवाम के पैसों से कुछ स्कीमें शुरू की जाएंगी कि हल्कों में MNAs को फंड्स दिए जाएंगे और ये फंड डबल करके दिए जाएंगे। यानी आप अंदाजा करें कि अपने MNAs को, अपनी हुकूमत को बचाने के लिए उनको नवाजने का सिलसिला इनका अब भी जारी है। शहबाज शरीफ साहब ने एक बड़ा अजीबोगरीब स्टेटमेंट दिया है। मैं जरा फैक्ट इसके दुरुस्त कर दूं, यही बात DGISPR ने कही थी, ये गलत बात है। उन्होंने कहा पिछली हुकूमत दहशतगर्दों को पाकिस्तान वापस लाई और इन्हें अमन का पैगंबर कहा गया। शहबाज शरीफ साहब, ये आइडिया जनरल बाजवा ने दिया था और वो चाह रहे थे कि वापस आ जाए वहाँ से TTP के लोग अफगानिस्तान से। तो इमरान खान साहब ने कहा था कमेटी बनेगी और इसके ऊपर बैठ के बात करेंगे। फिर इमरान खान साहब की हुकूमत ख़त्म हो गई। इमरान खान साहब ने या उनकी हुकूमत ने कोई इजाज़त ऐसी नहीं दी। फिर शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत आ गई और शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत में इसकी अप्रूवल दी गई और बाकायदा आपके वुज़रा ने इसके ऊपर स्टेटमेंट्स दिए और उसके बाद TTP को पाकिस्तान में लाया गया। मुराद सईद ने और कुछ और सियासतदानों ने इसकी बदतरीन मुखालफत की, इसके ऊपर एहतजाज किया और दबाव डालने के बाद जो लोग पहले आए थे उनको वापस भिजवाया गया। लेकिन उसके बाद से लेकर अब तक आप तसलसल के साथ जो है वो अब आप खवारिज कहें या TTP कहें या दहशतगर्द कहें, ये आप लोग ही अफगानिस्तान में लाते रहे हैं। अफगानिस्तान से एस्टेब्लिशमेंट की पॉलिसी थी, आपने अमल दरामद करवाया। इस फैक्ट को खराब ना करें। DGISPR ने किया था तो हकायक सामने आ गए थे। अब शहबाज शरीफ भी ये गंद उछाल रहे हैं। तो दहशतगर्दों को पाकिस्तान में लाने का सहरा पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट का है, प्लान उन्होंने किया था। एग्जीक्यूट शहबाज शरीफ साहब के उस दौरे हुकूमत में हुआ जब इमरान खान साहब की हुकूमत गिरा दी गई थी। ये है फैक्ट चेक और इसको जो है वो दुरुस्त रखा जाए। एक चीज फिर बताऊंगा चाहते थे, मिफ्ता इस्माइल साहब ने भी वही बात की है। महंगाई कम नहीं हो रही। महंगाई कम होती है ना तो ऐसे 10 रुपए वाली चीज 9 रुपए की, 8 रुपए की, 7 रुपए की, 6 रुपए की, ऐसे ये नहीं हो रहा। पहले महंगाई ऐसे बढ़ रही थी। मिसाल के तौर पे 10 रुपए की चीज जो है 20 रुपए, 30 रुपए, 40 रुपए, अब बढ़ रही है 42 रुपए, 44 रुपए, 45 रुपए, 47। कीमत बढ़ रही है मेरे भाई, ये सब लोग समझ लें। महंगाई बढ़ रही है, सिर्फ उसके बढ़ने की रफ्तार में कमी हुई है। अब इसको कई टाउट्स ऐसे कहते हैं कि महंगाई कम हो रही है। कम नहीं हो रही, महंगाई नहीं कम हुई, महंगाई बढ़ने की रफ्तार कम हुई है। क्योंकि पहले इतनी तेजी से रफ्तार से बढ़ी है कि वो उस पीक पे पहुंच गई जिसके बाद उतनी तेजी से बढ़ना मुमकिन नहीं है। तो जरा स्लो बढ़ रही है, उसकी रफ्तार कम है। यानी पहले अगर वो 10, 20, 30, 40 जा रही थी तो अब वो 42, 44, 45, 46, 47 ऐसे जा रही है। जा ऊपर ही रही है। महंगाई की शरह बढ़ रही है, महंगाई ऊपर की तरफ जा रही है, कम नहीं हो रही। इस फैक्ट को अपने ज़हन में रखिएगा। अब तक के लिए इतना ही, अपना ख्याल रखिएगा, अपने चैनल का भी। अल्लाह हाफिज़।